हलाक हो वो शख्स जिसने रमज़ान को पाया और अपनी बख्शिश को वो न करवा सका। क्या हमने कभी सच्ची तौबा की है? क्या हमने दिल साफ़ किया है? क्या हमने दूसरों को माफ़ किया है? क्या हमने इस रमज़ान के महीने में चुगली बंद की है? क्या हमने इस रमज़ान के महीने में ड्रामा देखना बंद किया है? क्या हमने रमज़ान के महीने में कसरत जिक्र किया है? क्या हमने रमज़ान के महीने में किसी को गाली दी है? क्या हमने रमज़ान के महीने में ज़्यादा से ज़्यादा इबादतें की हैं? नहीं, हमने सिर्फ हमारी ज़ुबान का रोज़ा रखा है, हमने सिर्फ भूख और प्यास को रोके रखा है। बाकी हमारी ज़िंदगी जैसे आम गुजर रही थी वैसे ही हमारी ज़िंदगी आज रमज़ान के महीने में वैसी ही गुजर रही है। हमारा रोज़ा सिर्फ ज़ुबान का नहीं होता, हमारा रोज़ा होता है कान का, हमारा रोज़ा होता है आँख का, हमारा रोज़ा होता है दिल का, हमारा रोज़ा होता है अपने हाथ और पैरों। हमने जिस तरह हमारी ज़ुबान को खाने पीने से रोका है, हमें इसी तरह हमारी आँखों को गलत चीज़ें देखने से भी रोक के रखना है। हमारे कानों को गीबत और चुगली और गालियों से भी बचा कर रखना है। हमें अपनी आँखों को भी बचा कर रखना है। हमने अपने हाथों को भी चोरी से बचा कर रखना है। आज अल्लाह पाक ने हमें इतनी सारी नेमतें अता की हैं कि हमें जितना भी शुक्र अदा करें हम तो वो अदा नहीं कर सकते। कभी अय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अल्लाह ताला की हम कौन कौन सी नेमतों का शुक्र अदा करें, एक भी नेमत का नहीं कर सकते। इसलिए इस रमज़ान के महीने में अपनी बख्शिश करवा लीजिए। इस रमज़ान के महीने में अल्लाह पाक से रो रो कर गिर गिरा कर अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगिए। अपने करीबी रिश्तेदारों, अपने माँ बाप, अपने भाई बहन, अपने शौहर, अपनी बीवी के लिए मग़फ़िरत की दुआएं मांगे। अपने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के बारे में उनके लिए दुआएं कीजिए, उनके लिए मग़फ़िरत की दुआएं कीजिए, उनके लिए हिदायत की दुआएं कीजिए। वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है। आज रमज़ान के बारे में मैं आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ, इसलिए हमारे इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनकर जाना। मैं आपको ये नहीं कहूँगी कि हमारे वीडियो को लाइक कीजिए या सब्सक्राइब कीजिए, लेकिन ये ज़रूर कहूँगी कि इस वीडियो को दूसरों तक ज़रूर शेयर कीजिए। वाक़या शुरू होने जा रहा है तो इसलिए थोड़ा सा रुक कर हमारा वीडियो ज़रूर सुनकर जाइए, क्योंकि हम ऐसे फालतू वीडियो तो बहुत देख लेते हैं, एक एक घंटा, डेढ़ डेढ़ घंटा, लेकिन अल्लाह और नबी की बातों को हम 10 मिनट भी नहीं सुन सकते। ये वाक़या खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से बयान हुआ है, और ऐसा वाक़या है कि अगर दिल ज़िंदा हो तो हमारी आंखें खुद ब खुद नम हो जाएंगी, हमारी आंखें खुद ब खुद रोने लगेंगी अगर हमारा दिल नर्म हुआ तो। रिवायत आप सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया कि एक दिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला कदम मिंबर पर रखा तो फरमाया आमीन। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा कदम मिंबर पर रखा तो फरमाया आमीन। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरा कदम मिंबर पर रखा तो फरमाया आमीन। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैरान हुए। नमाज के बाद अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज हमने आपसे एक नई बात सुनी। आपने मिंबर पर चढ़ते हुए 3 बार आमीन फरमाया, इसकी वजह क्या है? तो मेरे और आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मैंने पहला कदम रखा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए और कहा, हलाक हो वो शख्स जिसने रमज़ान का महीना पाया और अपनी वो बख्शिश ना कर। मैंने कहा आमीन। हलाक हो, बर्बाद हो वो शख्स जिसके ऊपर रमज़ान का महीना आए और वो अपनी बख्शिश को ना करवा सका, अपनी मग़फ़िरत ना करवा सका, अल्लाह से अपनी गुनाहों की उसने तौबा नहीं की, तो ऐसा शख्स बर्बाद हो, हलाक हो। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया आमीन, ऐसा ही होना चाहिए। फिर फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब मैंने दूसरा कदम रखा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, हलाक हो वो शख्स जिसके सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जाए और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ना भेजे। तो भी मैंने कहा आमीन। इसलिए जब भी हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र सुने, चाहे मोबाइल में, चाहे किसी बच्चे के मुँह से, चाहे बड़ों के मुँह से, चाहे किसी के भी मुँह से, हमारे कानों तक जब आवाज़ आए तो हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ज़रूर भेजना चाहिए। अगर हम दरूद नहीं भेजेंगे तो हम गुनहगार बनेंगे। इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि कमेंट में दरूद शरीफ ज़रूर लिख कर जाना, क्योंकि पता नहीं अगला अगर कमेंट पढ़े और आपका
لکھا ہوا کمنٹ اس نے پڑھ لیا تو آپ کو بھی ثواب، مجھے بھی نیکی اور اسے بھی ثواب۔ اس لیے جب کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر سنیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود ضرور بھیجیں، انشاءاللہ ضرور کہیے۔ پھر فرمایا جب میں نے تیسرا قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا ہلاک ہو وہ شخص، جبرائیل علیہ السلام نے کہا برباد ہو وہ شخص جس نے اپنے والدین کو بڑھاپے میں پایا اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کر سکا۔ ایسے انسان کو بھی جبرائیل علیہ السلام نے ہلاک کہا جس نے والدین کو پایا بڑھاپے میں اور ان کی خدمت نہیں کیا تو وہ جنت حاصل نہیں کر سکتا، وہ جنت میں نہیں جا سکتا۔ تو میں نے کہا آمین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آمین۔ سوچئے آج ہمارے ماں باپ ہمارے پاس تو ہم ان کی خدمت نہیں کر رہے ہیں، ہم ان کی فرما برداری نہیں کر رہے ہیں، ہم ان کی نافرمانی کر رہے ہیں۔ اگر وہ بڑھاپے میں پہنچ گئی ہے تو ایک بیٹا دوسرے بیٹے کے پاس ماں کو بھیج دیتا ہے کہ تو بھی تو بیٹا ہے نا، تو بھی سنبھال تیرے ماں باپ، میں ہی کیوں سنبھالوں، وہ تیری جنت ہے۔ آج جنت سڑکوں پر لول رہی ہیں اور ہم کیا بول رہے ہیں، اے اللہ پاک ہمیں حج کرنے بلا، اے اللہ پاک ہمیں عمرہ کرنے بلا۔ ہماری جنت تو ہمارے پاس ہے، ہم ان کی قدر نہیں کر رہے ہیں، ہم ان کی خدمت نہیں کر رہے ہیں، ہم ان کی فرما برداری نہیں کر رہے ہیں۔ کہیں کہیں پر تو ماں سے ارے تورے سے بات کی جاتی ہے، جا تجھے نہیں سمجھتا، جا تو ایسی ہے، تو ایسی ہے، اپنی ماں کو ایسی بدتمیزی سے بات کرتے ہیں۔ ذرا سوچئے میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، آج اگر اپنے ماں باپ ہمارے ماں باپ اپنے پاس ہے تو ہمارے پاس ہماری جنت ہے، ہماری کامیابی ہے، ان کی دعا ہماری کامیابی ہے۔ ایک درخت اگر بوڑھا بھی ہو جائے تو وہ چھاؤ دینا نہیں چھوڑتا، اسی طرح ہمارے والدین ہمارے لیے ہے، اگر وہ بوڑھے اور ضعیف بھی ہو جائے تو وہ ہمیں دعا دینا نہیں چھوڑتے۔ ان کی وجہ سے ہمارے گھروں میں رونق ہوتی ہے، ان کی وجہ سے ہمارے گھر میں برکت ہوتی ہے۔ اس لیے ابھی سے عہد کیجئے کہ ہم اپنے ماں باپ کی فرما برداری ضرور کریں گے اور ان کی خدمت بھی کریں گے، اور اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور شیئر کریں گے۔ پتہ نہیں کوئی اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر بیٹھا، اس دنیا میں کسی کو ماں باپ بھی نہیں ہے، وہ ترس رہے ہیں کہ کاش میری ماں میرے پاس ہوتی، کاش میرا باپ میرے پاس ہوتا تو میں ان کی خوب محنت کرتا، خوب خدمت کرتا۔ تو اپنے ماں باپ کو بانٹیے مت، دوسرے بھائی کے پاس، تیسرے بھائی کے پاس ان کی فرما برداری کیجیے، ان کی خدمت کیجیے، کیونکہ انہی کی وجہ سے آج ہم اس دنیا میں ہیں، اللہ ہمیں کامیاب کر رہا ہے، ہم نے دنیا دیکھی ہے ان کی وجہ سے۔ ہمارے ماں باپ چاہے جیسے بھی ہوں، ہمارے ماں باپ کو دنیا، خاندان والے، گھر والے چاہے جو کچھ بھی سمجھ لیں، لیکن ہمارے ماں باپ ہمارے لیے جنت ہے۔ اللہ پاک آپ کو اور مجھے اپنے ماں باپ کی بے انتہا خدمت فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ رمضان صرف بھوکا رہنے کا نام نہیں، یہ مہینہ مغفرت کا ہے۔ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اس مہینے میں، شیاطین اس مہینے میں قید کر دیے جاتے ہیں۔ کہیں کہیں پر تو روزہ بھی نہیں رکھ رہے، شراب پی کر آ رہے، کیا کچھ نہیں کر رہے ہیں، ان کو روزہ رمضان کی غنیمت بھی نہیں پتا کہ اس رمضان کے مہینے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں اس رمضان کے مہینے میں کیا چھوڑنا چاہیے۔ اللہ پاک ساری امت کو، سارے مسلمانوں کو نیک ہدایت دے اور انہیں نیک ہدایت سے نواز۔ اگر ایسے ماحول میں بھی ہماری بخشش نہ ہوئی تو پھر ہماری بخشش کب ہوں گی؟ جب اگر رمضان کے مہینے میں ہماری بخشش نہیں ہو پائی تو پھر ہماری بخشش ہوں گی کب؟ ہلاک ہو وہ شخص جس نے رمضان کا مہینہ پایا اور وہ اپنی بخشش کو نہ کروا سکا۔ کیا ہم نے، اب آپ لوگ ہی مجھے بتائیے، کیا ہم نے سچی توبہ کی؟ کیا ہم نے اپنا دل صاف کیا؟ کیا ہم نے دوسروں کو معاف کیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام، ہمارے نبی ہمارے لیے کیا ہے، ان کا مقام ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ ایسا نبی نہ آیا تھا، نہ ہے اور نہ ہی کبھی آئے گا۔ ہمارے نبی نے ہمارے لیے کیا کیا تک ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ جس نبی نے ہمیں روزہ سکھایا، جس نبی نے ہمیں نماز سکھائی، جس نبی نے ہمیں قرآن سکھایا، کیا ہم ان پر درود بھی نہیں بھیج سکتے؟ درود شریف پڑھنا گناہوں کو دھوتا ہے، درجات بلند کرتا ہے۔ درود شریف ماں کی ایک رات کی جاگنے کا بدلہ ہم پوری زندگی بھی نہیں دے سکتے۔ باپ کی محنت، اس کی خاموش قربانیاں، جبرائیل علیہ السلام نے بدعا دی کہ ایسے شخص کے لیے جس کے والدین زندہ ہو اور وہ اپنے والدین کی خدمت نہ کر سکا،
اور وہ اپنی جنت کو نہ کما سکا۔ 3 باتیں اپنی ڈائری میں نوٹ کر لیجئے یا اپنے دل میں لکھ لیجئے۔ رمضان اگر ہیں اور کیا پھر ہماری زندگی میں دوبارہ آئیں گا تو ہم ہمارے رمضان کو کبھی ضائع نہیں ہونے دیں۔ اس رمضان میں اپنے لیے بخشش کی دعا مانگے، میرے لیے بھی بخشش کی دعا مانگے۔ آپ کو پتہ بھی نہیں ہے کہ اس دنیا میں کون کس تکلیف سے گزر رہا ہے، کس مشکلات سے گزر رہا ہے، اس کی زندگی میں کتنا صبر کرنا پڑ رہا ہے۔ وہ اپنی زبان سے کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن انہیں صبر کرنا ہے، اپنے اللہ کے حکم کو ماننا ہے اور وہ فیصلے اٹھانا ہے جس کا حکم اللہ کے نبی نے اور اللہ نے ہمیں بتایا ہے۔ اس لیے اپنے سے پہلے دوسروں کے لیے دعا مانگنا سیکھو، پوری امت کے لیے دعائیں مانگو، پورے خاندان کے لیے دعائیں مانگو، پورے گھر کے لیے دعائیں مانگو اور پھر خود اپنے لیے دعائیں مانگو، جب ہی دعائیں قبول ہو۔ آج کے بعد 3 باتیں ہمیشہ یاد رکھنا، رمضان کبھی ضائع نہ کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود ہمیشہ بھیجتے رہیے، اور تیسری بات، والدین کی خدمت کو جنت کا راستہ سمجھیے۔ یا اللہ ہمیں وہ رمضان نصیب فرما جس میں ہماری مغفرت ہو جائے۔ یا اللہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرما۔ یا اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما، جنت زندہ ہیں تو صحت عطا فرما، فوت ہو گئے تو جنت۔ کمنٹ میں آمین لکھ کر ضرور جانا اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا۔ اگر کچھ بھی غلطی نکلی ہو یا